اللہ الرحمن الرحیم. 72 گھنٹے ہو چکے ہیں ہم کو ہوٹل میں محصور کر کے رکھا گیا ہے. میری چیف آف آرمی سٹاف، چیف جسٹس پاکستان، وزیر اعظم پاکستان سے اپیل ہے کہ خدا را یہ جو 300 پاکستانی آپ کے ٹیکس گزار جو ہیں اور جو بچے آپ کا مستقبل ہیں، طالب علم ہیں، وہ اس وقت بہت ہی مشکل پوزیشن میں پھنسے ہوئے ہیں. یہاں پہ ہم لوگ جو ہیں انتہائی کرب کی حالت میں مبتلا ہیں. میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ خدا را یہ شاہین ایئر لائن اور یہ سول ایویشن والوں کی جو لڑائی ہے اس میں ہمیں نہ ذلیل کیا جائے. ہماری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ ہمارے بچے گھروں میں رو رہے ہیں، وہ ہماری مائیں بہنیں جو ہیں وہ پریشان ہیں، تو ہمیں واپس بلایا جائے. ہماری ایک ہی گزارش ہے کہ ہمیں واپس گھر جانا ہے. میرے بھائیوں، ہم لوگ اس وقت آپ کی مدد کے منتظر ہیں. اس وقت شاہین ایئر لائن والوں نے ہمیں ہوٹل دے دیا ہے، ہمیں مسلم فوڈ بھی دینا شروع کر دیا ہے، پر ہم نے تو واپس گھر جانا ہے میرے بھائیوں. اس لیے ہم آپ سے بھی التجا کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں، پاکستانی حکام سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے واپس آنے کا بندوبست کیا جائے. اور یہ جو سول ایویشن والے کرپٹ ترین افسران وہاں پہ بیٹھے ہیں جو اس وقت ہائی کورٹ کے آرڈر کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو انہیں عدالت کر رہے ہیں، ان رشوت خوروں کے خلاف سخت سے سخت کاروائی کی جائے، ان کو عبرت کا نشان بنایا جائے. ہم وہ لوگ ہیں جو ٹیکس پے کرتے ہیں، ہم امپورٹر ہیں، ہم پاکستان کے سفیر ہیں. یہاں پر تو یہ حالت ہے کہ پاکستانی امبیسی حکام جو ہیں وہ بھی ہماری آواز سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. میری تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ اس آواز کو پورے طریقے سے آگے پھیلایا جائے تاکہ اعلیٰ حکام جو ہیں وہ ہماری مدد کر سکیں. چیف آف آرمی سٹاف اور چیف جسٹس پاکستان سے گزارش ہے کہ وہ بھی ہماری آواز کو سنیں اور ہمارے معاملے کو حل کریں. خدا را ہمیں واپس آنا ہے، ہمیں واپس آنا ہے، ہمیں واپس آنا ہے، ہمیں واپس آنا ہے، ہمیں واپس آنا ہے.